أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون صدق الله بني اسرائيل کی فرمائش پر سیدنا ناموسا علیہ السلاۃ والسلام نے اللہ کے حضور درخواست کی تو انہیں طور پہاڑ پر بلا کر چالیس دن کی عبادت روزوں کے بعد کتاب دی گئی یہ آسمانی کتاب تو رات تھی اس کے اندر اللہ ج شانحو نے بنی اسرائیل کے لیے دستور حیات احکامات شریعت زندگی گزارنے کے طور طریقے سب درج فرما دیے کتاب کو فرقان بھی کہا گیا قرآن پاک کو بھی کتاب بھی فرمایا گیا اور فرقان بھی فرقان ایسی چیز کو کہتے ہیں کہ جو دو چیزوں کے درمیان فرق کر دے نکھیڑا کر دے دونوں کو جدا جدا کر دے کتاب تورات ہو یا قرآن پاک فرقان اس لیے ہے کہ یہ حق اور باطل کے درمیان فرق کرتی ہے جائز اور ناجائز کے درمیان سچ اور جھوٹ کے درمیان صحیح اور غلط کے درمیان حق اور باطل کے درمیان حلال اور حرام کے درمیان فرق کون سی چیز کرتی ہے وہ کتاب بھی تورات اور یہ کتاب مجید بھی قرآن پاک پھر اس کتاب کے اندر اور تورات کے اندر جو احکامات موجود ہیں اللہ جل شانہ کے ارشادات موجود ہیں وہ بھی فرقان ہیں حق اور باطل کے درمیان سچ اور جھوٹ کے درمیان صحیح اور غلط کے درمیان فرق کرنے والے یہ اللہ کا حکم ہے حق ہے یہ اللہ کا حکم نہیں غلط ہے باطل ہے یہ اللہ کا حکم ہے سچ اور یہ اللہ کا حکم نہیں جھوٹ فرق ہو جاتا ہے احکامات شریعت سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے معجزات کو بھی فرقان فرمایا گیا نبی کا معجزہ بھی حق اور سچ اور جھوٹ اور باطل کے درمیان فرق کر دیتا ہے صحیح اور غلط کو جدا جدا کر دیتا ہے اور قرآن پاک کتاب بھی ہے اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا زندہ معجزہ بھی ہر نبی کے ساتھ ان کے معجزات بھی دنیا سے رخصت ہوئے لیکن ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد ان کا معجزہ قرآن پاک کی شکل میں امت کے پاس موجود ہے فرمایا یہ کتاب کا اترنا اور فرقان کی حیثیت کتاب ہو احکامات شریعت یا معجزات یہ کیوں ہے مثلا ہمارے پاس یہ کتاب مجید قرآن مجید موجود ہے تو اس کا نزول کیوں ہے لعلکم تحت فرما اس لیے تاکہ تم اس کے ذریعے ہدایت پاؤ ہدایت پاؤ کا مطلب تمہیں رستہ مل جائے صحیح رخ صحیح سمت تمہیں مل جائے جب صحیح رخ اور صحیح سمت اور صحیح مل جائے تو منزل تک پہنچنا یقینی ہوتا ہے یہ کتاب موجود ہے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا معجزہ فرقان حق و باطل میں تمیز کرنے والی اس کی رہنمائی میں اپنی اپنا روخ اور اپنی سم طے کرو پھر ہدایت پاؤ گے اور سیدھے رستے پر چلو گے جو شخص رستہ میں جاتے ہوئے صحیح اور غلط رستے کی پہچان ہی نہیں رکھتا آپ نے اب یہاں سے کلر کہار جانا ہے اور آپ کے علم میں ہی نہیں کہ صحیح رستہ کون سا ہے جو کلر کار تک پہنچتا ہے اور کون سا رستہ ہے جو نہیں پہنچتا اگر صحیح اور غلط کا علم ہی نہیں یا صحیح اور غلط کا علم ہے لیکن چلتے ہوئے اسے ذہن میں نہیں رکھتا دونوں صورتوں میں منزل تک پہنچنا ممکن نہیں تو فرمایا صحیح سمت اور صحیح رخ اسے ملے گا منزل تک رسائی اسے حاصل ہوگی جو کتاب کو فرقان بنائے اس کے ذریعے زندگی ساری کے صحیح اور غلط کو علید علیحدہ کرتا رہے یہ میرے لیے صحیح ہے یہ غلط سچ اور جھوٹ کو علید علیحدہ کرتا رہے حق اور باطل کو علید علیحدہ کرتا رہے جائز اور ناجائز کو علید علیحدہ کرتا رہے یہ میرے لیے جائز ہے یا یہ ناجائز یہ میرے لیے حلال ہے اور یہ حرام اگر یہ فرق رکھے گا زندگی میں تو صحیح رستے پر چلتا رہے گا اور اگر یہ فرق ہی بھول گیا جائز کیا اور نہ جائز کیا حلال کیا اور حرام کیا آج بھاگ دوڑ میں اللہ ہمیں معاف فرمائے ہم میں سے اکثریت تو ایسے ہی بھولی ہوئی ہے پیسہ آنا چاہیے جائز نہ جائز حلال حرام میرا حق کسی کا حق یہ چیز یہ تمیز یہ سوال یہ فرق ہی دماغوں سے اتر گیا نتیجہ کیا نکلا کہ رخ سے ہی نہیں کدھر جا رہے کچھ پتا نہیں تو اس لیے کتاب مجید قرآن مجید یا ان لوگوں کے لیے تو رات اس لیے تھی کہ اس کے ذریعے فرق کیا جائے محض تلاوت کرنے سے اور لفظوں کو پڑھنے سے رخ سے ہی نہیں ہوگا ہاں تلاوت کا اجر اپنی جگہ پر ہے وہ تو ملے گا ایک ایک لفظ ایک ایک حرف پر نیکی وہ تو ملے گی لیکن رخ تب سے ہی ہوگا جب اس کے ذریعے ہم زندگی میں فرق کریں گے جائز ناجائز حلال حرام اپنے پرائے کا اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق